مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، ہمیں ایمان کا مطلب بس اتنا ہی سمجھ آیا، رسول پاک کی حرمت پہ تن من دھن فدا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، جسے کٹنا نہیں آتا ہے ناموں سے رسالت پر، بدن پر بوجھ ہے وہ سر اٹھا کے بوجھ کیا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، ہمارے دین کا پہلا سبق عشق رسالت ہے، ہمارے دین کا پہلا سبق عشق رسالت ہے، مقام مصطفیٰ سے ہے جہاں کو آشنا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، رحیم انسا کریم انسا ہوا ناتا ابد ہوگا، رحیم انسا کریم انسا ہوا ناتا ابد ہوگا، یہ ان کی شان رحمت ہے بروں سے بھی بھلا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا، مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا، رگوں میں خون کی صورت رواں ان کی محبت ہے، رگوں میں خون کی صورت رواں ان کی محبت ہے، یہ وہ لافانی جذبہ ہے نہیں ممکن فنا کرنا،
مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا, نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. کہا قرآن نے مالک ملائک کی یہ سنت ہے, کہا قرآن نے مالک ملائک کی یہ سنت ہے. نبی کے نام اقدس کو نظر صلی علی کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا, نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. سنہری آپ کی سیرت سے ہے تاریخ انسانی, سنہری آپ کی سیرت سے ہے تاریخ انسانی. ستم سہ کر ستم گر کی ہدایت کی دعا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا, نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. اگر عشق نبی میں آزمائش کی گھڑی آئے, اگر عشق نبی میں آزمائش کی گھڑی آئے, دعا افضال کی مولا ہمیں ثابت کھرا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا, نماز عشق تلواروں کے سائے میں ادا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا. مسلمانوں کا شیوا ہے محمد سے وفا کرنا.